बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आखिरकार वही हुआ जिसका डर और खौफ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान के दुश्मनों के दिलों में मौजूद था। और वो खौफ क्या था? जहांगीर खान तरीन की जानिब से आखिरकार इमरान खान को एक अहम तरीन खास और बड़ा पैगाम दे दिया गया है। वो पैगाम क्या है? क्योंकि ये पैगाम मौजूदा इस सूरत हाल के अंदर इसलिए भी अहम है कि यह तासुर कायम करने की कोशिश की जा रही थी कि शायद जहांगीर खान तरीन इमरान खान के मुखालिफ हैं और उनके खिलाफ किसी किस्म की तहरीक अदम-ए-एतमाद में भी मुलव्वस हो सकते हैं। ये अहम तरीन खास और बड़ा पैगाम क्या है, ये आपको बताएंगे और फिर आपको ये बताने जा रहे हैं इस अहम तरीन वीडियो के अंदर कि एक बड़ी और अहम शख्सियत की जानिब से पहली बार मुल्क के अंदर सदारती निज़ाम की हमायत कर दी गई है। उसकी तफसीलात आपको बताएंगे और फिर आपको यह बताएंगे कि नए चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल को भी एक पहला और बड़ा चैलेंज मिल गया है, जो कि 2 फरवरी को उनका ओहदा संभालने के बाद एक बड़े और सबसे पहले चैलेंज के तौर पर उनके सामने होगा। ये अहम तरीन और बड़ी खबरें इस वीडियो में हम आपको देने जा रहे हैं, लेकिन इसी दौरान आपको हम ये भी बता दें, आपकी दिलचस्पी से यह खबर भी खाली नहीं होगी। आपको बताना चाहते हैं कि शाह महमूद कुरैशी की जानिब से यूसुफ रज़ा गिलानी पर ताक ताक कर निशाने लगाए गए हैं और एक जो है वो नपा तुला हमला उनके ऊपर किया गया है। वो क्या है, उसकी तफसीलात आपके सामने रखते हैं। जनाब, मुल्तान में यह गुफ्तगू की है शाह महमूद कुरैशी ने और यूसुफ रज़ा गिलानी का ताल्लुक भी मुल्तान से, और दोनों पुराने हलीफ भी समझे जाते हैं, माफ़ कीजिएगा, दोनों पुराने हरीफ भी समझे जाते हैं। और शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि मान लिया यूसुफ रज़ा गिलानी को सेनेट इजलास का एजेंडा रात को मिला, लेकिन मुल्तान से इस्लामाबाद आने में सिर्फ 5 घंटे लगते हैं, और अगर यूसुफ रज़ा गिलानी ऐसा समझते हैं कि यह मुमकिन नहीं था तो वो उन्हें 5 घंटे में इस्लामाबाद पहुंचाने की जिम्मेदारी लेने को तैयार हैं। फिर उन्होंने यह भी कहा, जनाब के पीपी सेनेटर जाना चाहते हैं तो जा सकते थे सेनेट इजलास में, लेकिन गिलानी साहब के ना जाने पर शुक्रिया, उन्होंने जो किया है सही किया है। उन्होंने फिर यह भी कहा कि जिस तरीके से यूसुफ रज़ा गिलानी सेनेटर मुंतखब हुए उसके भी वो हम राज हैं, और उन्होंने कहा कि उम्मीद है जैसे स्टेट बैंक के बिल पर हमारा साथ दिया है उन्होंने वैसे ही जनूबी पंजाब सूबे पर भी साथ देंगे। यूसुफ रज़ा गिलानी पर ताक ताक कर तंजिया जुमले फेंक के और हमले कसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह शाह महमूद कुरैशी ने। अब जनाब आपको बताते हैं वो अहम तरीन और बड़ी खबर जो कि सामने आई है सदारती निज़ाम के हवाले से कि गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा शाह फरमान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम तरीन और सीनियर रहनुमा और किसी भी हुकूमती ओहदे पर मौजूद पहली किसी अहम सियासी शख्सियत ने सदारती निज़ाम की हमायत कर दी है। जी बिल्कुल, उनकी जानिब से एक बड़ा और अहम तरीन बयान सामने आया है और उन्होंने यह कहा है कि मुल्क में माफियाज जो हैं वो हुकूमत से भी ज्यादा ताकतवर हैं और पार्लिमानी निज़ाम वो ये मानते हैं कि डिलीवर नहीं कर सका है। उन्होंने कहा कि अगर डिलीवर करना है तो फिर सदारती निज़ाम ही के जरिए डिलीवरेंस जो है वो मुमकिन है। और उन्होंने ये भी कहा कि रियासत मदीना के ख्वाब की तामीर भी सिर्फ और सिर्फ इसी सदारती निज़ाम के जरिए ही मुमकिन है। इस तरह से वो सदारती निज़ाम जिसके ऊपर गुज़श्ता काफ़ी दिनों से सोशल मीडिया के ऊपर और टीवी प्रोग्राम्स के अंदर बात चल रही थी और लोग ये कह रहे थे कि इसके पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कोई बयान सामने नहीं आ रहा, लोग पूछ रहे थे कि आखिरकार ये कैंपेन क्यों चलाई जा रही है। और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम तरीन रहनुमा शाह फरमान जो कि गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा के हैं, उनकी जानिब से इस निज़ाम की हमायत में एक अहम तरीन जो बयान है वो सामने आ गया है। इससे पहले कि हम आपको लेकर चलें उस खबर की जानिब कि किस तरह से जहांगीर खान तरीन ने अहम तरीन और खास पैगाम पहुंचाया वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान को, एक और अहम तरीन और बड़ी खबर आपसे शेयर करते हैं और वो बड़ी खबर है जनाब अदलिया के हवाले से, खास तौर पर जब जस्टिस काजी फाइज ईसा और उनकी अहलिया सरीना ईसा के हवाले से कल तफसीली फैसला सामने आया तकरीबन 9 माह के बाद, जिसमें एक तरह से उन्हें बरी कर दिया गया और यह भी कहा गया कि अगर बीवी बच्चों के नाम कुछ असासे हैं तो जजों से नहीं पूछा जा सकता। और इस हवाले से फरोग नसीम का बयान पहले सामने आया था वज़ीर कानून, और अब फवाद चौधरी का बयान सामने आया है कि अदलिया को अपनी तेजी से गिरती हुई साख का जायजा लेने की जरूरत है। और उन्होंने ये कहा कि जनाब फरोग नसीम का सवाल अहम है कि अगर जज साहिबान बीवी बच्चों के असासों के जिम्मेदार नहीं हैं तो सियासतदान और ब्यूरोक्रेट्स का एहतसाब फिर कैसे कर सकते हैं, किस तरह से उनका एहतसाब फिर मुमकिन है। और इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात फवाद चौधरी ने कि नए चीफ जस्टिस जब हलफ लेंगे तो उन्हें इस चैलेंज का सबसे पहले सामना होगा
اب یہ بات انہوں نے کیوں کی، اس کا لنک کیا بنتا ہے؟ اہم ترین معاملہ یہ ہے کہ 4-6 کے تناسب سے جن ججز نے یہ فیصلہ دیا، جو 4 جج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جنہوں نے فیصلہ دیا، اس میں بینچ کے سربراہ جسٹس عمر عطا بندیال بھی شامل تھے، جنہوں نے باقی 3 ججز کے ساتھ یہ سمجھا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، ان کی اہلیہ سرینا عیسیٰ کو جو ہے اس اثاثہ جات کے معاملے پر کٹہرے میں آنا چاہیے اور ان کا احتساب بالکل ہونا چاہیے۔ لیکن کیونکہ دوسری طرف 6 ججز تھے، اس لیے ان کا فیصلہ جو ہے وہ پریویل کر گیا، اور جسٹس عمر عطا بندیال جو کہ آئندہ آنے والے چیف جسٹس ہیں پاکستان کے، آئندہ چند دنوں میں، چند گھنٹوں میں وہ پاکستان کے نئے چیف جسٹس کا عہدہ سنبھالنے جا رہے ہیں، ایسے موقع کے اوپر فواد چودھری کا بیان سامنے آنا اور فروغ نسیم کا بیان بھی سامنے آنا انتہائی اہم ہے، کیونکہ حکومت کے اندر کچھ ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ جسٹس عمر عطا بندیال کے چیف جسٹس آف پاکستان کا عہدہ سنبھالنے کے 6 ماہ کے اندر اندر پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی جانب سے جو ہے وہ وزارت قانون کی جانب سے ایک مرتبہ پھر اس معاملے کو جو ہے وہ اٹھایا جائے گا، اور قرینہ قیاس سے یہ ہے کہ یہ معاملہ جو ہے وہ درخواست کی جائے گی کہ فل کورٹ بینچ جو ہے وہ سنے، یعنی کہ سپریم کورٹ کے تمام ججز صاحبان، جس میں اگر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا کیونکہ کیس ہے تو ان کے علاوہ 16 ججز کی تعداد بنتی ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ 16 ججز اگر اس حوالے سے کیس سنتے ہیں 6 ماہ کے بعد، تو اس وقت 3-4 ججز مزید بھی ریٹائر ہو چکے ہوں گے اور سپریم کورٹ میں نئے ججز تعینات ہو چکے ہوں گے۔ اس طرح سے ایک بڑی مختلف قسم کی صورتحال کا سامنا جو ہے وہ کرنا پڑ سکتا ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو، اس لیے اس کو ایک بڑے چیلنج کے طور پر جو ہے وہ دیکھا جا رہا ہے جسٹس عمر عطا بندیال کے پاکستان سپریم کورٹ کے چیف جسٹس جو ہے وہ بننے کے بعد۔ اب جناب اس ویڈیو کی اہم ترین اور بڑی خبر کی جانب بڑھتے ہیں، جو میں نے آپ کو بتایا کہ کس طرح سے عمران خان کے بغض میں مبتلا صحافیوں اور سیاستدانوں کی جانب سے مسلسل کافی عرصے سے یہ تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی تھی کہ جہانگیر خان ترین جو ہے وہ عمران خان کے خلاف ہو چکے ہیں، اور خاص طور پر گزشتہ چند ہفتے پہلے جب جو ہے وہ سردار ایاز صادق کی جانب سے جب وہ اس سے پہلے لندن گئے، وہاں پر انہوں نے نواز شریف سے ملاقات کی، یہ بھی اطلاعات آئیں کہ اس دوران جہانگیر خان ترین بھی وہاں موجود تھے، اور اس کے بعد سردار ایاز صادق نے جہانگیر خان ترین سے ملاقات کی، اور اس ملاقات کو بھی پھر ایک مخصوص تناظر کے ساتھ پیش کیا میڈیا نے، اور اس کے بعد جب پھر سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کی جانب سے ایک درخواست سامنے آئی تا حیات نااہلی کے فیصلے کو واپس لینے کے حوالے سے، تو پھر یہی تاثر دیا گیا کہ اس فیصلے سے، کہ اس درخواست سے کیونکہ نواز شریف اور جہانگیر خان ترین کو فائدہ پہنچ سکتا ہے، اس لیے یہ تاثر دیا گیا کہ جہانگیر خان ترین کے ساتھ مشورے کے بعد یہ درخواست دائر کی گئی، اور جہانگیر خان ترین کو اور نواز لیگ کو ایک دوسرے کی حمایت حاصل ہے۔ لیکن آج اس وقت اپوزیشن کی جو ہے وہ ان کی جتنی بھی خواہشیں تھیں وہ دم توڑ گئیں، خاص طور پر جب یہ بیان جو ہے وہ سامنے آیا جہانگیر خان ترین کی جانب سے، انہوں نے یہ کہا کہ تا حیات نااہلی کیس سے میرا کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ ایک بڑا خاص اور اہم ترین پیغام ذرائع کے مطابق انہوں نے وزیر اعظم پاکستان عمران خان کو بھی دیا ہے کہ اس کیس کے خلاف اپیل میں جانے کا ان کا کسی قسم کا کوئی ارادہ اس طرح سے نہیں ہے کہ سپریم کورٹ بار ان کی جانب سے یا نواز شریف کے قریبی سمجھے جانے والے وکلا ان کی جانب سے جائیں اور اس حوالے سے ان سے کوئی فائدہ اٹھا سکیں۔ انہوں نے بڑے ہی پرزور انداز میں کہا کہ تا حیات نااہلی کیس سے میرا کوئی تعلق نہیں۔ وہ آج بذریعہ ہیلی کاپٹر تخت بائی پہنچے تھے، جہاں پی ٹی آئی کارکنوں نے ان کا زبردست جو ہے وہ استقبال کیا، اور جناب اس موقع پر جو ہے وہ دیگر عہدیداران بھی موجود تھے، ایم پی عبدالسلام آفریدی بھی تھے، اور میڈیا کے ساتھ مختصر گفتگو کی جہانگیر ترین میں، جس میں انہوں نے یہ کہا کہ تا حیات نااہلی کیس کے ساتھ ان کا کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے، اور یہ کیس سپریم کورٹ بار کونسل نے از خود دائر کیا ہے، اور وکلا کا خیال ہے کہ تا حیات نااہلی انصاف پر مبنی نہیں، یہ ان کا اپنا خیال ہے۔ انہوں نے کہا کہ وہ نااہلی کیس میں فریق نہیں ہے، اور نہ ہی سپریم کورٹ بار کونسل نے ان کے ساتھ کسی قسم کا کوئی مشورہ کیا ہے۔ وہ پہنچے تھے جناب سوات میں ایم پی اے فضل حکیم کی والدہ کی وفات پر انہوں نے تعزیت کی، لیکن اس سے پہلے ذرائع نے دعویٰ کیا کہ اس سے پہلے وہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کو بھی ان کے چند قریبی دوستوں کے ذریعے یہ اہم ترین اور بڑا پیغام پہنچا چکے ہیں کہ اس معاملے کا ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، اور وہ اپوزیشن کو اور نون لیگ کو بھی یہ کہہ چکے ہیں کہ وہ آخری دم تک، جب تک عمران خان جو ہے وہ 5 سال کے لیے پاکستان کے وزیر اعظم منتخب ہوئے اس اسمبلی کے ذریعے، اور آخری دن تک وہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، اور ان کے ساتھ ان کے جو حمایت کرنے والے ایم پی ایز ہیں یا ایم این ایز ہیں وہ بھی مکمل طور پر پاکستان تحریک انصاف کا حصہ ہیں، اور وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی مدت پوری کروانے میں ہر ممکن اپنا مثبت کردار جو ہے وہ ادا کریں گے۔ تو ناظرین، یہ تھی تازہ ترین بڑی اپڈیٹس، اپنا بہت خیال رکھیے گا، فیڈ بیک کا انتظار رہے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔